نور محمد حقائی صاحب جو سندھی ثقافت کے نئے سر وری جی آ رہے ہیں سجی دنیا تک پہنچانے جو عزم کیا ہے خاص طور پہ کنگ پریسٹ دے کلے تے رکھل جے کا اجرک واری پرنٹ آ رہے ان کے ایک دفعہ وری متعارف کرائے سندھ کے ان سامنے ملی نور محمد نور محمد حقائی صاحب جن کے اسا اعزازی شیل پیش کرنا سو حقائی صاحب کی گزارش سے اسے کہتا ہے اج کا شیل وصول کر نور محمد حقائی صاحب نقشو اجو کو چہرہ جو چھایا ہوا وہ لطیف سائیں چھایا ہوا جے کا اجو کی سندھ ہے جو کا اجرک پائن کے فخر محسوس کرو تھا اے اج نور ہلائی وہ کہیں پرسٹ کے بدن تے پاتل جے کا اجرک ہے ان کی پرنٹ کھڑی اچے تو سامو کبھی اسا محبت کرو تھا تے یقین جانے سکو تتا جی سنیار تا جی سایہ تا جی سمجھ فکر ہے جے کے مینار ہیں وہ اج بھی دھرتی تے اوبا ہیں ان کے